أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها واللعنة على مستحقها، أما بعد، فقد قال الإمام الحجة صلوات الله وسلامه عليه: أما الحوادث الواقعة فارجعوا فيها إلى رواة أحاديثنا. معزز اور مکرم ناظرین و سامعین کرام، میں نے اپنی گفتگو میں اس تاریخ نیابت سے متعلق چند باتیں گزشتہ تقریر میں آپ کے سامنے عرض کی تھیں. میں نے عرض کیا تھا کہ یہ نیابت جو آج کے دور میں جس کی گفتگو سب سے زیادہ ہو رہی ہے، اور جس ایک ٹائٹل یعنی نائب امام کا تذکرہ سب سے زیادہ ہو رہا ہے، اس نیابت سے متعلق اس نیابت کے معنی کیا ہیں اور اس نیابت کی کتنی قسمیں ہیں. میں نے چار قسموں کا تذکرہ کیا تھا کہ یہ نیابت کبھی کبھی معاشرتی یا حکومتی امور میں ہوتی ہے، یا کبھی کبھی دینی امور میں یہ نیابت ہوتی ہے. دینی امور کی نیابت کو اگر آپ متوجہ اپنے ذہنوں کو کرنا چاہیں، بالکل واضح سی مثال ہمارے سامنے موجود ہے. اس مدینہ طیبہ میں جناب بلال حبشی کا اذان دینا، یہ جو اذان دینے کی ذمہ داری رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب بلال کو عطا کی تھی، یہ نیابت تھی رسالت مآب کی. یعنی اذان بلال دے رہے تھے، پوری امت یہ سمجھ رہی تھی کہ اب رسول اللہ پیغام امت تک پہنچا رہے ہیں کہ نماز کا وقت آ گیا ہے. رسول اللہ اس امت کو متوجہ کرا رہے ہیں کہ اللہ کی بندگی کا موقع آ چکا ہے. یہ اذان جناب بلال رسالت مآب کی نیابت میں انجام دے رہے تھے. یا اسی طرح سے بہت سارے ایسے امور ہیں کہ جن کو دینی شکل میں رسالت مآب نے انجام دیا تھا. جیسے میں ان کی کچھ مثالیں آپ کی خدمت میں عرض کروں، اس سے پہلے یہ بات میں عرض کر دوں کہ آج میں اس نیابت کی شروعات کہاں سے ہوئی ہے اس بات کو واضح کرنا چاہتا ہوں. یہ جو نیابت ہے، وہ نیابت آج کے دور میں نیابت امام کی شکل میں ہے، لیکن یہ نیابت اگر آپ اور پیچھے جا کر دیکھیں، بقیہ اماموں کے زمانے میں بھی یہ نیابت پائی جاتی تھی، حتیٰ خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات میں اس نیابت کا تصور تھا. اور اگر اور آپ پیچھے جائیں تو بقیہ انبیاء کرام کی زندگیوں میں بھی اس نیابت کے بارے میں بہت سے ایسے دلائل ہیں کہ جو ثابت کرتے ہیں کہ انبیاء کرام کی زندگیوں میں بھی یہ نیابت پائی جاتی تھی. ظاہر ہے سارے انبیاء کرام کی ساری باتیں اور سارے ان کے واقعات ہم سب تک نہیں پہنچے ہیں، لیکن جس حد تک واقعات پہنچے ہیں میں ان میں سے کچھ مثالیں دوں تاکہ ہمارے ذہن متوجہ ہو جائیں. جیسے جناب موسیٰ جس موقع کے اوپر بلندی کی طرف جا رہے تھے عبادت کرنے کے لیے تاکہ اللہ سے کتاب الہی کو لے کر واپس پلٹے، اس موقع پر جناب موسیٰ اپنی طرف سے ایک نائب قرار دے کر لوگوں کے درمیان جناب ہارون کو جا رہے تھے. جناب ہارون جناب موسیٰ کی نیابت میں وہ کام انجام دے رہے تھے. ٹھیک اسی طرح جس طرح سے جناب سلیمان کو جس موقع کے اوپر جناب بلقیس کے تخت کو منگانا ہے، کام خود بھی انجام دے سکتے ہیں، لیکن آپ کی نیابت میں کام آصف برخیہ نے انجام دیا تھا. آپ خود توجہ فرمائیں، جو کام نائب انجام دے سکتا ہے وہ تو بظاہر بلکہ زیادہ محکم طریقے سے منوب عنہ بھی انجام دے سکتے ہیں، لیکن جناب سلیمان خود یہ کام انجام دے، اس کے بجائے جناب آصف برخیہ اس کام کو جناب سلیمان کی نیابت میں انجام دے رہے ہیں.
اس طرح کے متعدد واقعات متعدد نبیوں کے دور میں ہمارے سامنے آئے، لیکن پھر وہی بات، یہ جو میں نے مثالیں پیش کی ہیں ان مثالوں میں معصوم کی طرف سے معصوم نے نیابت کی ہے۔ اب آئیے میں آپ کو لے کر چلوں کہ خود پیغمبر ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں متعدد ایسے مواقع آئے کہ جن موقعوں پر رسالت مآب نے اپنی طرف سے کچھ نمائندہ افراد کو نائب بنایا اور ان کاموں کے انجام دینے کے لیے آپ نے بھیجا۔ میں ان کی اس میں سے ایک مثال پیش کروں جس موقع کے اوپر مکہ معظمہ میں ابھی اسلام نیا نیا دنیا والوں کے سامنے آیا ہے، لوگوں کے لیے نیا دین ہے، لوگوں کے لیے نئی شریعت ہے، لوگوں کے لیے بالکل ایک نئے انداز کا مذہب ہے۔ جناب رسالت مآب اس دین اسلام کو دنیا والوں تک پہنچا رہے ہیں۔ اس موقع پر ایک عظیم شخصیت جناب ابو ذر یہ رسالت مآب کے پاس آئے اور رسالت مآب سے گفتگو کرنے کے بعد یہ دست پیغمبر پر ایمان لے آئے۔ ظاہر ہے کہ مسلمانوں کے درمیان داخل ہو جانے کے بعد اب یہ تمنا ہے، یہ آرزو ہے، آئے تھے اس شہر مکہ میں تاکہ رسالت مآب نہیں بلکہ تجارت کر سکیں، رسالت مآب سے تو اتفاقی ملاقات تھی۔ جناب ابو ذر نے اب ایمان اور اسلام کو اختیار کر لینے کے بعد یہ تمنا ظاہر کی کہ میں چاہتا ہوں کہ اس شہر مکہ میں ٹھہر جاؤں، میں تجارت کو چھوڑ دوں، اب اس شہر مکہ میں قیام پذیر ہو جاؤں۔ حضور اکرم نے فرمایا کہ نہیں ابو ذر، تمہارا یہ کام ابھی اس وقت نہیں ہے بلکہ تمہاری ایک بڑی ذمہ داری ہے۔ یا رسول اللہ میری کیا ذمہ داری ہے؟ فرمایا تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم یہاں سے غفار جو خود تمہارا قبیلہ ہے اس قبیلے کی طرف جاؤ اور وہاں جا کر تم میری نیابت میں اسلام پہنچاؤ۔ یہ جو ذمہ داری رسالت مآب کی طرف سے جناب ابو ذر کو عطا کی جا رہی ہے وہ نیابت کے عنوان سے ہے۔ جناب ابو ذر بھی رسالت مآب کی طرف سے اس ذمہ داری کو لے کر اپنے علاقے اپنے قبیلے اپنے منطقے کی طرف آئے اور پھر تاریخ شاہد ہے کہ جس موقع کے اوپر آپ نے لوگوں کے درمیان اسلام کے پیغام کو پہنچایا، دیکھیں جو بھی حق پسند انسان ہے، جس کے دل میں ذرا بھی انصاف پایا جاتا ہے، جس کے دل میں ذرا بھی حقانیت کا جذبہ ہے، وہ صحیح دین کی طرف ضرور آ جاتا ہے۔ پورا گاؤں پورا علاقہ جناب ابو ذر کی تبلیغ کی بنا پر ایمان لے آیا اور اب جب جناب ابو ذر اپنے علاقے کو اللہ کے رسول کی طرف سے دعوت دے کر اللہ کی توحید کا اقرار کرنے والا بنا چکے، جناب ابو ذر واپس مکہ معظمہ آئے اور دست پیغمبر پہ آپ نے دوبارہ ایمان کا اعلان کیا اور اس موقع پر رسالت مآب نے یہ جملہ فرمایا تھا کہ تمہارے جیسے انسان کی صداقت کا یہ عالم ہے کہ نہ تمہارے جیسے سچے کو زمین نے برداشت کیا ہے نہ آسمان نے اس پر سایہ کیا ہے۔ اگر کوئی سب سے بڑا سچا اس روئے زمین پر ہے تو اے ابو ذر تم ہو۔ یہ جو جناب ابو ذر نے نیابت پیغمبر میں کام انجام دیا اور اس کے بعد رسالت مآب سے صداقت کی گواہی لی، یہ اس بات کی علامت ہے کہ تبلیغ کے میدان میں کامیاب ہو جانے والا انسان نہ صرف یہ کہ اپنے عمل میں سچا ہے بلکہ زبان پیغمبر کے مطابق وہ اپنے قول میں بھی سچا قرار پاتا ہے۔ اس کے معنی ہے کہ نیابت کا وہ تصور جو حیات پیغمبر میں پایا جاتا ہے اس کا بہترین نمونہ جناب ابو ذر کی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے۔ اسی طرح سے رسالت مآب نے اپنی حیات طیبہ میں بہت سی ایسی جنگیں ہیں کہ جو جنگیں رسالت مآب کی حیات طیبہ میں تو ہوئی ہیں، یعنی دشمنوں نے حملہ کیا ہے اور مسلمانوں نے دفاع کیا، لیکن ان جنگوں میں خود رسالت مآب شامل یا شریک نہیں ہوئے ہیں۔
ان جنگوں میں خود رسالت مآب تو نہیں ہوتے تھے، لیکن آپ کا نائب آپ کی طرف سے کوئی نمائندہ ہوتا تھا جو سردار لشکر بنتا تھا، جو رسالت مآب جسے معین فرماتے تھے، اور پھر وہ دشمنوں کی طرف جا کر دشمنوں کے حملوں کا جواب دیتا تھا۔ یہ متعدد جنگوں میں ہوا ہے، یہاں تک کہ البتہ اب جو میں روایت پیش کرنے جا رہا ہوں یہ وسائل الشیعہ کی میں موجود ہے، مرحوم شیخ حر عاملی علیہ رحمت و رضوان نے بیان کیا، اس کے دو معانی بیان کیے گئے ہیں، میں ایک معنی کے اعتبار سے اس روایت کو اپنے ناظرین کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ یہاں تک کہ رسالت مآب نے یہ جملہ فرمایا کہ اللہم ارحم خلفائی، خدارا میرے جتنے خلیفہ ہیں ان سب پر اپنی رحمت نازل فرما۔ اس موقع کے اوپر آپ کے اصحاب نے آگے بڑھ کر پوچھا کہ یا رسول اللہ ومن خلفاؤک، اے اللہ کے رسول یہ آپ کے خلفہ کون ہیں، یہ آپ کے جانشین، یہ آپ کے نمائندے، یہ آپ کے نائب کون ہیں؟ فرمایا کہ وہ لوگ الذین یأتون من بعدی، وہ افراد کے جو میرے بعد اس دنیا میں آئیں گے، یروون حدیثی و سنتی، جو میری حدیث اور میری سنت کی روایت کریں، اور اس کے بعد ویعلمون الناس من بعدی، میرے بعد لوگوں کو وہ دین اور شریعت کی تعلیم دیں۔ اس کے معنی ہے کہ دین اور شریعت کو دنیا والوں تک پیغمبر اسلام کی سنت اور پیغمبر اسلام کی حدیث کے ذریعے سے پہنچانے والے افراد، اس قید کے ساتھ کہ وہ رسالت مآب کے بعد اس دنیا میں آ رہے ہوں، یہ وہ افراد ہیں کہ جو رسالت مآب کے نمائندے، رسالت مآب کے نائب ہوں گے، اور یہی رسالت مآب کی طرف سے دین اسلام کے پہنچانے والے قرار پائیں گے۔ اور اگر آپ غور فرمائیں، کبھی کبھی پیغمبر اسلام نے بڑی بڑی ذمہ داریاں اپنے نائب کو بھی عطا کی ہیں۔ ایک شخص ہے ابو لبابہ، آپ نے بھی نام اس کا سنا ہوگا، اور یقیناً جس موقع کے اوپر آپ حج سے مشرف ہوئے ہوں، سرزمین مدینہ آپ تشریف لے گئے ہوں، مکہ معظمہ کے اپنے اعمال کو انجام دے لینے کے بعد آپ نے اس سرزمین مدینہ کی مسجد پیغمبر میں ایک ستون دیکھا ہوگا کہ جس کو ستون توبہ کہتی ہیں۔ ستون توبہ ہماری زبان میں یا فارسی زبان میں کہا جاتا ہے، درواقع استوانت ابو لبابہ ہی کہلاتا ہے، استوانت ابی لبابہ۔ یہ استوانہ کیا ہے، یہ کھمبا کیا ہے، یہ ابو لبابہ سے منسوب جگہ ہے۔ ابو لبابہ کون ہیں؟ یہ رسالت مآب کے ایک نائب ہیں کہ جنہوں نے ایک بڑی ذمہ داری کو انجام دیا تھا، لیکن ظاہر ہے کہ غیر معصوم بہرحال غیر معصوم ہوتا ہے، اور اس کے وہاں لغزش اور خطا کے امکانات پائے جاتی ہیں۔ ابو لبابہ کو پیغمبر اسلام نے بنی قریظہ کے ساتھ جنگ کے موقع پر گفتگو کے لیے اپنا نائب بنا کر بھیجا تھا، لیکن ظاہر ہے کہ اب میں نے جیسا عرض کیا کہ ایک انسان جائز الخطا ہے، اگر معصوم ہو تو ظاہر ہے کہ پھر اس کے وہاں تو تصور بھی نہیں ہے کسی قسم کی لغزش یا خطا کا۔ ابو لبابہ غیر معصوم ہیں، لہٰذا نتیجہ یہ ہوا کہ اس بنی قریظہ کے درسات گفتگو کے دوران ایک چھوٹی سی خیانت، اور اس خیانت کو تفصیل تاریخ میں موجود ہے، ناظرین اگر چاہیں تو تاریخ کی کتابوں میں اس پوری تفصیل کو دیکھ سکتے ہیں۔ بنی قریظہ کے ساتھ گفتگو کے دوران چھوٹی سی مسلمانوں کے ساتھ خیانت کی بنا پر ابو لبابہ نے اس ستون اور مسجد نبوی کے اس کھمبے سے خود کو باندھ کر توبہ کی تھی، اور اسی بنا پر یہ ستون توبہ کہلاتا ہے۔ کس طرح سے اللہ نے اپنے پیغمبر کو بشارت دی کہ ابو لبابہ کو معاف کر دیا، یہ پوری تفصیل ہے۔ مجھے چونکہ ظاہر ہے کہ گفتگو اس باب میں نہیں ہے، لہٰذا اس طرف میں نہیں جانا چاہوں گا۔ پیغمبر اسلام نے یہ بشارت دی تھی کہ میں نے جسے اپنا نائب بنایا تھا اس کی گناہ کو پروردگار نے معاف کر دیا ہے، اس کی خیانت کو پروردگار نے دامن عفو میں قرار دیا ہے۔ یہ تفصیلی واقعہ ہے۔ یہ خود ابو لبابہ وہ ہیں کہ جنہیں پیغمبر اسلام کی طرف سے نائب بننے کا شرف ملا تھا، اور اسی سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ حیات پیغمبر میں بھی متعدد موقعوں پر
اس نیابت کا تصور اور اس نیابت کا ذکر پایا جاتا ہے۔ میں اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے عرض کروں کہ بہت سارے ایسے مواقع آئے کہ جہاں پر خود معصوم اماموں نے بھی اپنے زمانے میں کچھ لوگوں کو نائب بنایا تاکہ وہ ان کی طرف سے کسی کام کو انجام دیں۔ بہت سارے ایسے موقع آئے ہیں، جیسے میں عرض کروں جس موقع کے اوپر سرکار امیر المؤمنین جنگ صفین میں ہیں، اس جنگ میں بھی جناب مالک اشتر کو اپنا نمائندہ، اپنا نائب بنایا تھا آپ نے، اور یہ بات فرمائی تھی کہ جہاں بھی جناب مالک اشتر جہاں بھی آگے جا رہے ہوں، میری طرف سے لشکر کی ذمہ داری ہے کہ مالک اشتر کے پیچھے پیچھے رہیں گے، کیوں؟ یہ میرے نائب ہیں۔ یہ بڑا اہم رتبہ اور درجہ جناب مالک اشتر کے لیے تھا۔ جس طرح سے سرکار سید الشہداء نے میدان کربلا میں بھی مختلف قوم اور مختلف افراد کے سرداروں کو اپنا چھوٹے پیمانے پہ اس گروہ کا ذمہ دار اور اس گروہ کا پرچم بردار بنایا تھا، البتہ پرچم اسلام کے طور پر اور پرچم کربلا کے طور پہ علم بردار اور علمدار سرکار وفا تھے، لیکن اور بقیہ چھوٹے موٹے افراد، چھوٹے موٹے قبیلوں کے ذمہ داروں کو بھی پرچم دیا تھا، اور یہ سب سرکار سید الشہداء کی طرف سے میدان کربلا میں نائب تھے، نیابت کا کام انجام دے رہے تھے۔ اور اسی طرح سے سرکار امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنے متعدد نائب متعدد امور کے انجام دینے کے لیے مقرر فرمائے تھے۔ میں بقیہ ائمہ اطہار کا ایک ایک شخصیت کا ذکر کرنے کے ساتھ نام لوں، اس سے پہلے میں عرض کروں گا کہ سب سے زیادہ جو ہمارے وہاں روایتوں کی دنیا میں نیابت کا تذکرہ آتا ہے، وہ کسی امام کی طرف سے کسی دوسری جگہ پر کسی کام کو انجام دینے کے لیے نائب بنانا ہوتا ہے۔ دیکھیں، ایک عام انسان کی جہاں تک بات ہے، تو ایک عام انسان کے لیے غیر نمائندہ پروردگار کے لیے اپنے سارے کاموں کو خود انجام دینا ممکن نہیں ہوتا، لیکن چونکہ البتہ امام معصوم کے لیے ممکن ہے، وہ سارے کام خود سے انجام دے سکتے ہیں، غیر معصوم کے لیے سارے کام خود انجام دینا ممکن نہیں ہوتا، لیکن چونکہ امام معصوم کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس دنیا میں جو ظاہری اسباب ہیں ان کے تحت زندگی گزارے، لہٰذا امام معصوم بھی ان سارے کاموں کو کہ جن کاموں میں دوسروں سے مدد لی جا سکتی ہو، ان کاموں میں دوسروں سے مدد لے کے ان کاموں کو انجام دیتے تھے۔ بہت سارے مواقع پر معصوم نے کسی کام کو انجام دینے کے لیے اپنے نمائندے قرار دیے ہیں کہ جن کی تفصیل انشاءاللہ آئندہ گفتگو میں ہم اپنے معزز ناظرین کی خدمت میں پیش کریں گے۔ آج اپنی بات کو یہیں پر مکمل کرتے ہوئے اس بات کو خلاصتاً عرض کریں گے کہ خود حیات پیغمبر میں متعدد موقعوں پر خود رسالت مآب نے اپنے نائب بنائے ہیں، اور اسی طرح سے بعض اماموں نے بھی اپنے زمانے میں اپنے بہت سے کاموں کے انجام دینے کے لیے کچھ بقیہ افراد میں سے منتخب لوگوں کو اپنا نائب قرار دیا ہے۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین۔